अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी यूट्यूब फैमिली, अल्लाह कर हंसते रहो, बसते रहो, आबाद रहो, शाद रहो। सदा चाचे की दुआ होती है सबके लिए, अल्लाह ताला सबको हंसता मुस्कुराता रखे और अपने हिफ्ज़-ईमान में रखे। चलो जी, तो 2 दिन हमारे वोटिंग में गुजर गई। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वोट बहुत अच्छे से गुजरे। तो वोट डालना हक है। और भाई आप सब दुआ करें, हमारा हमने जिसे वोट डाला है, अपना वज़ीर आला चुना है, इंशाल्लाह वही बने। आज तो भाई हम नहीं छुपाएंगे, वो बताएंगे भी। तो हमारा वज़ीर आला इंशाल्लाह आप सब दुआ करें भाई, जो नाराज़ हो जो खुश हो, वज़ीर आज़म बने जो ना हमारा, वो बने जी इमरान खान साहब। हक और सच के साथ रहता है वो इंशाल्लाह। तो मैं बॉडीगार्ड भी रहा हूँ, वो जो हमारा MP MNA था यहाँ उनका। और भी 2 दिन जगारे भी बहुत सारे काटे, तपस्या भी काटी है। और आप लोगों ने जहाँ जहाँ वोट डाले होंगे आप लोगों को ज़रूर पता होगा, लेकिन जितना बरूना मुल्क और जहाँ से खबरें आ रही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सब ने ही, छोटे बड़े बच्चों ने बहुत खुश थे, इमरान खान के नारे लगा रहे थे और उसके छूटने की दुआ कर रहे हैं कि इंशाल्लाह वो बहुत जल्द रिहा हो जाए। हमारी दुआ है उसके लिए, बहुत जल्द रिहा हो जाए। बस अल्लाह ताला उनकी मुसीबतें जो उनके घर वाली कह दें और हमारे पीरो मुर्शिद जो है वो भी कह दें, तो वो सब रिहा हो जाए। अल्लाह ताला उन्हें रिहाई दे और कामयाबी अल्लाह ताला ने उन्हें दे दिए। आगे की देखें, कोई थोड़ी सी हेरा फेरी ना हो, आगे अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करे। चलो जी, तो आगे बढ़ते। सितारा बेटी ने बहुत अच्छा सरप्राइज दिया भाई, इसको डीडी को और फातिमा बेटी को और सबको, और अपना हक अदा किया। अभी वे इस्लामाबाद से चली, उसका वोट था, वहाँ कराची में वोट के लिए गई, तो तकरीबन उनका भी इमरान खान ही था। तो अब उसने बात खोली नहीं, लेकिन आपको बात अगले व्लॉग में खोलेंगे इंशाल्लाह। तो खैर हमारा पूरा ख़ानदान इमरान खान को जी वोट दिया है, तो भी अल्लाह ताला भी उसे की रिहाई जल्दी करा दे। तो भाई बहुत अच्छा लगा, सरप्राइज दिया भाई फातिमा बेटी को और भाई बाबर को, फातिमा को। तो वहाँ गई, जब फातिमा के सर पर उसने हाथ रखा तो फातिमा बेटी रोई। तो सितारा ने कहा अभी मैं आ गई हूँ, अब परेशान ना हो। वाकई भी जहाँ भी सितारा बेटी जाती है ना, कोई परेशानी हो, टेंशन हो, तो फिर इंशाल्लाह मिटा के ही आती हैं। ये सब दुखों की भी सहारा है। तो अब इंशाल्लाह बहुत मुझे उम्मीद है भी बहुत जल्द ये मामला ठीक हो जाएंगे। अब सितारा बेटी पहुँच गई है, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द मामले सही हो जाएंगे। तो वो कह रही है कि भी कुछ दिन को मैं रहूँगी भी सही वहाँ, वो पुराने घर, वो पुरानी गलियाँ, वहाँ जहाँ उसने व्लॉगिंग शुरू की। बहुत खुश थी कि हम कितने अरसे 5 महीने बाद गई हूँ, तो बहुत खुश लग रही थी। अल्लाह ताला भी उनके बच्चों को और उसको सलामत रखे। साजिद साहब भी बहुत खुश थे भी, हाँ मैं भी वोट के लिए आया हूँ। तो बहुत अच्छा किया, वोट डालना हमारा हक बनता है, क्योंकि भाई हम इस जब कोई चीज़ हो ना, तो उसका हक अदा करना ज़रूरी है। मैं पाकिस्तानी है, पाकिस्तान का हक अदा करना, अपना वोटिंग करनी और अपना मर्ज़ी का जो है ना वज़ीर आला वज़ीर आज़म चुनना चाहिए। तो खैर अब सब दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करे जी। तो दूसरी बात यह है कि भाई ये जो बात चल रही है भाई गुलाम अहमद और भाई फ़ारूक साहब वाली, इन पर भी मैं तो भी इलेक्शन पर था, आप लोगों का भी मैं सिक्योरिटी गार्ड की समझो कि नौकरी पर ही गया हुआ था। 3 दिन में घर नहीं आया। आज ही मैंने व्लॉग ही देखा है और भी बात भी की है। फ़ारूक से मैंने बात की है, क्योंकि एक हमारे बड़े भाई की कोई बच्चे की शादी कर रहा है, तो वो मुझे यानी कि एक कार्ड देने के लिए गया है, शादी कार्ड भी, आप शादी पर आपने आना है। तो मैंने अभी कॉल की है, तो मैं बहुत दूर हूँ उनसे, लेकिन उससे पूछा भी क्या मामलात है। तो एक तो उन्होंने बताया भी अम्मी को वो जो है ना बहुत परेशान करते हैं, गाली गलौज देते हैं। तो जब मैं जाता हूँ अम्मी के पास, तो मैं तो उसकी खिदमत के लिए जाता हूँ भी, अम्मा ये इतना दूर से आई हुई है। तो उनका मूड बहुत सारा ख़राब होता है, मेरे बच्चों को भी मारता है, भगाता है, छोटे बच्चों को भी मार के भाई भगा देता है आपका। तो हमारा जो है ना वो ज़मीन वाला ही मामला है, जिससे जो है ना इतना बातें हुई हैं कि अभी मैंने 100 पता नहीं 45,000 पर एकड़ लिया हुआ था। फिर उसने कहा भाई ने कि भी 50,000 पर दो, तो मैंने 50,000 भी दिया। अभी भाई आपका मांग रहा है 80,000। तो वही बात थी
تو میں نے بولا ابھی آپ نے میرے بھائی کو جا کے مارا، اپنے چاچا کو، آپ کو ایسی شرم آنی چاہیے تھی۔ تو انہوں نے مجھے کال پر بتایا بھی کہ کوئی مار پیٹ والی بات نہیں ہوئی، وہ کمرے کے اندر تھے، میں باہر تھا، تو ایسے یہ اسی زمین سے جھگڑا لگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ امی کو یہ روز جو ہے نا گالیاں دیتا ہے اور بھائی پریشان کرتا ہے، تو اسی لیے جو میرا موڈ خراب ہوا تو میں گیا بھی آپ کے بھائی کو گالیاں دی۔ میں نے بولا یار جھگڑے اچھے نہیں ہوتے، تو آپ لوگوں کو جھگڑا نہیں لگانا چاہیے۔ اور دوسری بات بھائی، عربی صاحب باہر بیٹھ کے جو ہے نا ولاگ بناتے رہے، لیکن اندر گھر کے اندر کون تھا جو ولاگ بناتا رہا؟ جب بھائی باہر ہی نہیں آیا، اتنا مسئلہ لمبے نہیں ہوئے تو گھر کے اندر کون ولاگ بناتا رہا؟ عربی نے اپنے ولاگ میں باہر ڈالا، یہ مجھے سمجھ نہیں آتا۔ خیر بھئی آپ دعائی کریں کہ ہمارا خاندان میں کوئی مجھے مسئلے نا حل کوئی اچھے سے ہو جائیں، دشمنیاں بڑھتی جا رہی ہیں، کم نہیں ہو رہی۔ تو میں دعا کروں گا اپنے فیملی کے بھی، اللہ تعالیٰ جلدی میری فیملی کو کچھ بھئی معاملات ہمارے ٹھیک ہو جائیں، اور کیا کہہ سکتا ہوں۔ تو بھئی یہی ہماری مطلب کچھ مصروفیات تھی میری 2 دن کی، اس کے بعد بھی بہت سارے معاملے بہت سارے خراب ہیں۔ ابھی دونوں پارٹیوں سے بھی پھر بھی میں ریکویسٹ کروں گا، ابھی دونوں پارٹیاں نا جو ہے نا کچھ اچھا سا حوالہ ہاتھ رکھیں۔ بھابھی کو لے کے وہ چلے گئے تھے اپنا گھر میں، فاروق صاحب امی کو لے کے گھر، پھر وہ صبح کہتا ہے بھی میں نے امی کو وہاں پہنچا دیا واپس، تو امی بھی گھر چلی گئی، یعنی بھائی غلام محمد کے پاس آ گئی ہیں۔ میری ہوئی کال پر بات ہے بھئی، میں پہنچا نہیں ہوا، بات وہ جو سیدھی ہو۔ تو بھابھی صاحب بھی پہنچ گئی ہیں بھائی کے پاس، لیکن ستارہ بیٹی سے آپ ریکویسٹ کروں گا ابھی میں بھی آپ امی کو لے جائیں، ٹھیک ہے؟ آپ کراچی سے جیسے ہی آئے نا تو بہت جلد امی کو آپ اپنے پاس رکھیں۔ امی بہت خوش ہیں، بھابھی خوش نظر آتی تھی آپ کے پاس، لیکن یہ جو یہاں کے معاملے ہیں نا یہ ایسے بڑھتے رہیں گے، پھر امی جو ہے نا آپ پریشان رہے گی، پہلے بھی طبیعت اس کی خراب ہے۔ تو آپ میری ریکویسٹ ہے کہ بھابھی کو آپ اپنے پاس رکھیں، بہت خوش نظر آتی ہیں، تو آپ پہلے بھی دیکھ چکی ہیں کہ وہاں جا کے نا وہ خوش نہیں رہتی آپ کے بنا۔ تو بس آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ جو ہے نا امی کو اپنے ساتھ رکھنا چاہیے آپ کو، اب کبھی بھی اکیلا آپ نہ چھوڑیں بھابھی کو، کیونکہ وہ ویسے جاتی ہے کہیں تو پھر پریشان ہو جاتی ہے۔ تو معاملے چھوٹے چھوٹے تھے پہلے، یعنی کہ یہ زمینوں والے جو بھائی کیا اپنا ہے نا نجمہ بیٹی کی والدہ کی جو زمین تھی، جب وہ سعودی عرب گئے تھے تو وہ انہوں نے حصہ لے لیا تھا، میری بھابھی نے جو فوت ہو چکی ہے، تو انہوں نے حصہ لے کے پھر بھائی کے نام کرا دی تھی زمین، بعد میں ویزا دیا تھا بھائی نے بھی آپ کو ویزا دیتا ہوں اور آپ زمین میرے نام کرا دے، تو وہ زمین جو ہے نا بھائی کے نام ہے۔ تو اس کو خیر نجمہ کا حق تو بنتا ہے زمین میں، اس کو دینا چاہیے بھائیوں کو، بھائی صاحب کو۔ خیر بھائی یہی زمینیں یہ سب کچھ یہیں رہ جائے گا اب تو، بھائی اللہ ہدایت دے، اور بھائی اپنا جو حقوق ہے بچوں کو اپنوں کو دے کے جائیں۔ جھگڑے اپنی جگہ، چلو اپنی جگہ، جو بیٹیاں آپ کی آپ انہوں بھی اپنی جائیداد میں حصہ دیں، اور بیٹیوں کو بھی دیں بیٹوں کو بھی دیں، باقی یہ دنیا کے تنازع یہ وہ لگا رہے گا۔ میں تو یہی کہنا چاہوں گا بڑے بھائی کو بھی آپ لوگ کو جو حقوق ہے نا اپنے جیتے جی آپ دے کے جائیں سب کو، بعد میں مرنے کے بعد آپ کو نہ ہی کچھ اولاد بیٹے آپ کو جا کے جو ہے نا بہت یاد کریں گے، تو نہ ہی بیٹیاں، جو بندہ مر جائے نا تو پھر اس کے بعد اچھے لفظوں سے اولاد کو یاد کرنا چاہیے۔ تو آپ بھی اپنا پورا حق حقوق دے کے جائیں اپنے بچوں کو، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی دراز کرے۔ تو میرا دل بہت پریشان اور ٹینشن ہوا ہے جب سے یہ مطلب میں نے ولاگ پر ہی دیکھا، پھر میں نے فاروق کو فون کیا بھی یہ آپ نے کیا کیا، تو اس نے کہا بھائی مجھے ایک تو امی کو بہت روز گالیاں دیتا تھا، دوسری زمین والی یہ بات تھی، اور میں نے مارا پیٹا کچھ نہیں ہے، گالیاں گلوچ ہوئی ہیں آپ بالکل، میں نے مطلب آپس میں ہم الجھے اس بات کے پیچھے بھی، میں جو پیسے دے چکا ہوں اس کے علاوہ میں آپ کو کیا کس چیز کے دوں، اور وہ ابھی 80,000 مانگتا ہے، میں 50,000 پر زمین کے پیسے ٹھیکہ دے چکا تھا۔ تو پہلے بھی بھائی صاحب ٹھیکہ لیتے رہے، مطلب مفت نہیں دی تھی فروغ کو، ٹھیکہ لیتے رہے، لیکن کم ہی صحیح لیکن لیتے رہے۔ تو اب یہی پیسوں والا معاملہ تھا میری یوٹیوب فیملی، اور کچھ نہیں ہے، یعنی کہ وہ زمین والے پیسے وہ اوپر مانگ رہا ہے، بھائی وہ تھوڑے دے رہا تھا، لیکن اب رپٹ بھی وہ لوگ کرا کے آئے ہیں
کہتے بھی میں نے سنا ہے رپورٹ کرائی ہے. تو خیر اللہ تعالیٰ اس نوبت پر نہ لے جائے دونوں کو، یہی دعا کروں گا. اور بھی شادی پر میں نے شادی کا کارڈ دینا ہے، پرسوں میں شادی ہے میرے بھتیجے کے بیٹے کی، انشاءاللہ وہی ملیں گے. شہباز کے گھر کے سامنے ہی ان کا گھر ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی سب کو سلامت رکھے، ہنستا مسکراتا رکھے اور اپنے زمان میں رکھے. ہمارے لیے آپ ضرور دعا کیجیے گا کہ ہمارا جو ہے نا وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بہت اچھا بنے، جو ہم چاہتے ہیں سب پاکستانی قوم. تو ان کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے. تو ستارہ بیٹی سے یہ اپیل ہے کہ جلد سے جلد بھابھی کو گھر لے جائے. اللہ حافظ. ملیں گے کل کے ولاگ میں کچھ اچھا لے کے آپ لوگوں کے لیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. آپ لوگوں کے بھی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے. چاچے کو اب سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، اور بھائی جو میری ویڈیو پوری واچ کیجیے گا. اللہ حافظ. ملتے ہیں کل آپ لوگوں کو بہت اچھی نیوز دینے والوں.